نیتو خاص میں نیشنل پولیو پلس کوارڈینیٹر سماجی رہنما معین کیسر کی جانب سے کونسل جنرل جرمنی کے اعزاز میں عشائیے کا اہتمام کیا گیا. نیتو خاص میں آئے ہوئے جرمن کونسل جنرل ڈاکٹر ٹیلو کلینر کو منصور چیما کی جانب سے لگائے جانے والی پھولوں کی نمائش کی تصویری البم بھی دکھائی گئی. ڈاکٹر ٹیلو کلینر کا کہنا تھا کہ نیتو خاص محبت کرنے والوں کا شہر ہے, یہاں کے لوگوں کی جانب سے دی جانے والی محبت و احترام قابل ستائش ہے. ان کا کہنا تھا کہ پاکستان سے پولیو کے خاتمے کے لیے نیشنل پولیو پلس پاکستان کمیٹی کے اراکین اپنا اہم کردار ادا کر رہے ہیں, جلد پاکستان سے پولیو کا خاتمہ ہو جائے گا. اس موقع پر معین کیسر جاوید بابر ایڈوکیٹ نے جرمن کونسل اور ان کے شریک حیات کو روایتی تحفہ اجرک پیش کیا.